السلام علیکم دوستو، یہ جو میرے ہاتھ میں آپ فلٹر دیکھتے ہیں اسے بولتے ہیں ABS فلٹر۔ بہت سارے دوست جو ہے کمنٹس کرتے ہیں کہ زبیر بھائی ہماری بائک جو ہے ٹیوننگ کرانے کے باوجود نہ تو فیول ایوریج اچھی دیتی اور نہ ہی بائک کی جو ہے پرفارمنس اچھی ہوتی، ساؤنڈ بھی اچھا نہیں ہوتا۔ تو مسئلہ یہ ہوتا ہے، یہ دیکھیں میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ اگر دیکھیں تو یہ دیکھیں، یہ جب سے یہ 2024 ماڈل بائک ہے اور جب سے یہ بائک آئی ہے، یہ دیکھیں کسی بھائی نے بھی اس کا جو ہے ABS فلٹر صاف نہیں کیا۔ اب بھائی بھی یہی بول رہا تھا کہ زبیر بھائی بائک تو نہ چلانے میں مزہ کرتی ہے، یہ دیکھیں کتنی زیادہ ڈسٹ اندر سے نکل رہی ہے، یہ دیکھ۔ اب بتائیں کہ جب اس کا یورو ہی پوری طرح کام نہیں کرے گا تو کیا بائک خاک مزہ کرے گی؟ تو جب بھی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آپ نے بائک کی ٹیوننگ کرانی ہے تو یہ ABS فلٹر جو ہے یہ لازمی صاف کرانا ہر قیمت پہ۔ یہ دیکھیں، اب آپ یہ دیکھیں کتنی زیادہ ڈسٹ ہے۔ تو دوستو ویڈیو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو، وہ بھی اس طرح کے مسئلوں کے لیے اپنی بائک کی ٹیوننگ جب بھی کراتے ہیں تو وہ اس چیز کو مد نظر رکھیں۔ تو ویڈیو کو شیئر کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ شکریہ۔